السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ویلوگ ہم شروع کرتے ہیں. آج کے ویلوگ میں ہم آپ کو مدینہ شریف کی کچھ زیارات دکھائیں گے. کچھ ایسی پرائیویٹ زیارات ہوں گی جو ہم آپ کو دکھائیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, انشاءاللہ ہم آپ کو بھی زیارت کروائیں گے. سلام سلام کم اس کے ختام عليكم أحايب بابانا يا كرام ومن ذكرهم أون سنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكت فؤادي ورب الحمد للہ. ابھی ہم حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر مبارک کے پاس پہنچے ہیں. حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بیٹے ہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور آپ بیٹے ہیں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. تو آئیے آپ کو آپ کا گھر مبارک بھی دکھاتے ہیں اور اس کی جو باقی معاملات ہیں وہ بھی. سلام کم اس کے ختام علیکم احائبا بانا یا کرام ومن ذکرهم اون سنا فی الظلام ونور لنا. بھی کچھ شارٹس لیتے ہوئے ایک چیز نظر آئی جو الحمدللہ خوبصورت تھی. دروازہ گھر مبارک کا تھوڑا سا کھلا ہوا ہے, تو آپ کو زوم کر کے نا اندر سے بھی زیارت کرواتے ہیں کہ گھر مبارک اندر سے کیسا ہے. یہ زیارت آپ کو, یہ روڈ ہے اس پر بھی ہم بولتے ہیں طریق عمر بن الخطاب, اور یہ کبری پل ہے. یہ اس کے بالکل سامنے یہ زیارت ہے. جو ساتھی اس زیارت کے لیے آنا چاہتے ہیں وہ اپنے ٹیکسی ڈرائیور کو بولیں کہ ہمیں کبری پل کے پاس اتار دے. جب آپ کبری پل کے پاس اتریں گے تو بالکل سامنے یہ مقام ہے. لئن كان هذا فيا غربتي ويا طول حزني ويا كربتي ولحسن ظني به قربتي بربي وحاسبي سلام سلام كم اس کے ختام علیکم احائبا بانا یا کرام. الحمدللہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر مبارک کی زیارت کرنے کے بعد اب ہم پہنچے ہیں مسجد جمعہ. یہ آپ کو پچھلے ولاگ میں ہم نے دور سے دکھائی تھی مسجد قبا والی سائڈ سے, تب قریب سے نہیں دکھا سکے تھے. ہم نے آپ کو پچھلے ولاگ میں بھی بتایا تھا یہ وہ مسجد ہے جہاں پر حضور جانِ جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلا جمعہ ادا فرمایا. الحمدللہ مسجد جمعہ کے بعد اب ہم حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں آئے ہیں. ماشاءاللہ بڑا ہی سکون ہے ادھر, پرندوں کی چہچہاہٹ اور کھجوروں کے درخت کے سائے میں آپ بھی ان ماحول کو محسوس کریں. سلام سلام کم اس کے ختام
عليكم أحايبا بنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنت فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد، فهل تصعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ سلام سلام كمسك الختام. جی، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے آرام فرمایا تھا. یہ ساری جگہ ویسے کہ ویسی ہے، بس یہاں پر تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے. باقی یہ جو مقام آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سارا حضور کے زمانے کا ہی ہے. اور یہ وہ پانی ہے جہاں سے حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام وضو فرمایا کرتے تھے، اور یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا فرمائی. یہاں پر بھی فرمائی اور یہاں پر بھی فرمائی. اب آئے آپ کو وہ مقام دکھاتے ہیں جہاں پر حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی مبارک نے آرام فرمایا. یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی نے آرام فرمایا. تو جی، ادھر ہی ہم اپنے ویلوگ کا اینڈ کرتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اپنا اظہار ضرور کریں. جزاک اللہ، اللہ حافظ.